السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم وبلغنا رسوله النبی الامین الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ غوث اعظم بمن بے سر و سامہ مدد، قبلہ دین مدد، کعبہ ایماں مدد، انتظار کرم دشمن عینی را، اے خدا جویو خدا بینو خدا دا مدد۔ جشن معراج کی محفل میں ہم لوگ حاضر ہیں، اور اس تعلق سے آپ نے ابھی مفصل مدلل بیان سنا نماز کے تعلق سے، کہ سرکار جب تشریف لے گئے اسی تعلق سے ایک حدیث میں بھی آپ کے گوش گزار کر دوں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے، اور یہ نماز کا تحفہ جس کو مومن کی معراج کہا جاتا ہے، حقیقت یہی ہے۔ جب تشریف لے گئے سرکار، تو سرکار فرماتے ہیں کہ جب مجھے لے جایا گیا آسمانوں پر، تو حضرت جبریل علیہ السلام آپ کے ہمراہ تھے۔ پھر جب حجاب اکبر پر، سدرۃ المنتہا پر جب پہنچے، تو حضرت جبریل نے سرکار کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اب آپ آگے بڑھیں۔ سرکار نے فرمایا نہیں جبریل، تم بڑھو۔ آپ نے عرض کی کہ اب اس مقام سے آپ کے علاوہ کوئی تجاوز نہیں کر سکتا، کوئی نہیں بڑھ سکتا، اور آپ کا مقام اللہ کی بارگاہ میں بہت بلند ہے۔ پھر حضرت جبریل نے، سرکار فرماتے ہیں کہ میرے پیچھے سے کہا یا محمد، اللہ تبارک و تعالی آپ کی تعریف فرماتا ہے، تو اس کو سنیں۔ پھر آگے بڑھے، اور سرکار نے عرض کی التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا السلام علیکہ ایھا النبی۔ ہم جو پڑھتے ہیں وہ خبر کے طور پر نہیں، جو واقعہ ہوا وہ ہوا، انشاء کے طور پہ پڑھتے ہیں، اور اس سے حاضر و ناظر کا مسئلہ بھی صاف ہوتا ہے۔ اور علماء کرام نے فرمایا کہ نمازی کو چاہیے کہ جب نماز میں ہو اور جب التحیات پڑھے، تو پھر پورے خشوع و خضوع کے ساتھ میں پوری نماز پڑھے، اور اس طور پر پڑھے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حرم میں داخل ہوا، اور وہاں پر محمد رسول اللہ پہلے سے موجود ہے، اب اپنے نبی کو سلام بھیج رہا ہے۔ السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے
जो रहमत लिल-आलमीन है, तमाम आलम के लिए, सब मखलूक के लिए, तमाम मखलूकात के लिए आप रहमत बनाकर भेजे गए, वहां पर आपने इरशाद अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन। उलमाए किराम की जमात यहां मौजूद है और सारी फलाह जिसको जो मिला, बादशाह को बादशाहत, हाकिम को हुकूमत और अंबिया किराम की नबूवत भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतीओ फरमा बरदार होने पर मशरूत थी। वो सब फलाह जिसको मिली सरकार के सदका तुफैल में मिली, लेकिन सरकार ने वहां फरमाया अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन। तो अस्सलामु अलैना में ये नुक्ता है कि सरकार ने फरमाया अपने दामने रहमत में अपने गुनाहगार बंदों को अपनी रहमत की चादर में समेट लिया और इरशाद फरमाया अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, और सालिहीन को अलम दिया। फिर सरकार तो पीछे से नीचे से हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज की अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। फिर आगे हदीस तवील है, अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया आमन रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बी। सरकार फरमाते हैं कि मैंने अर्ज की, हाँ या रब, आमन तो बिक, मैं तुझ पर ईमान लाया, वल मुमिनूना कुल्लुम आमन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसूलिही ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिन रुसूलिही। जैसे यहूदियों ने मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम में फर्क किया, तो हम मोमिन जो हैं वो तेरे ऊपर ईमान लाए, तमाम मोमिन, और तेरी आसमानी किताबों पर, मलाइका पर और तमाम रसूलों पर, और उसमें वो फर्क नहीं करते। और जिस तरह से नसारा ने फर्क किया वो उस तरह का फर्क नहीं करते। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अल्लाह तबारक व तआला किसी जान को उसकी ताकत से ज्यादा उसको मुकल्लफ नहीं फरमाता। लहा मा कसबत, जो उसने कमाई की और जो उसने खैर से कमाई की, वालैहा मा मक्तसबत, और जो उसने बुराई कमाई उसमें फिर इरशाद होता है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, मांगो तुम्हें अता किया जाएगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह सरकार अर्ज करते हैं गुफरानका रब्बना व इलैकल मसीर, ऐ रब माफी और तेरी तरफ ही पलटना है। फिर यानी तमाम मोमिनीन और मोमिनात के गुनाहों की बख्शिश तलब करते हैं सरकार, और हालांकि अल्लाह की मग़फ़िरत से कोई बेनियाज नहीं, लेकिन अंबिया इकराम अगर करे तो उनकी दर्जात की बुलंदी के लिए है और हमारे लिए तलब की जा रही है। सरकार फरमा रहे हैं कि हमारी उम्मतियों की और गुनाहगार उम्मत को मौला तो उनको माफ फरमा दे, उसे दरगुजर फरमा। और फिर इरशाद होता है, फिर अल्लाह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाता है अल्लाह तबारक व तआला, या मोहम्मद मांगो तुम्हें दिया जाएगा। तो सरकार अर्ज करते हैं रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना, ए अल्लाह तू हमसे हमें भूल चूक में तू उससे मुआवजा न फरमा। तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है ऐसा ही होगा, बहुत ऐसा ही होगा। फिर उसमें तवील हदीस में फिर उसके बाद सरकार की बारगाह में सरकार अर्ज करते हैं, और तवील हदीस में आखिर में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
عرض کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے آخر میں حدیث کے یہ الفاظ ہیں آخر حدیث میں کہ تمہاری امت میں جو صابر ہوں گے، اور صابر کا معنی وہ ہے کہ شریعت کی پابندی کرے، صابر کا معنی کہ اپنے نفس کو جو چاہتا ہے اس سے وہ روک لے، اپنے آپ کو اس سے روک لے، تو وہ جب اس سے روک لیں گے تو تمہاری امت کے 20 صابر جو ہیں وہ 200 پر بھاری ہوں گے۔ نماز اقصا میں تھا یہی سر کہ آن عیا ہو مانے اول آخر، کہ دست بستہ تے پیچھے حاضر، جو سلطنت آگے کر گئے تھے۔ درشی پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد ماد الجود والکرم والی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی۔ تو نمازوں کی پابندی، نماز جو ہے وہ کس کی نماز ہے؟ نماز اس کی ہے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں سرشار ہو کر، بلکہ صحابہ کرام اور اولیاء اللہ کی محبت میں اور ان کی معیت میں جو نماز پڑھی جائے وہی قبول ہوگی۔ اور جو لوگ نماز پڑھتے ہیں، نماز کا دعویٰ کرتے ہیں اور ادھر ادھر نگر نگر ڈگر ڈگر گھومتے پھرتے ہیں، اور یہ ان کا عقیدہ ہے کہ محمد رسول اللہ جو ہیں معاذ اللہ ان کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں، وہ غیب کیا جانے، وہ جو ہیں ان کی نماز نماز نہیں۔ نماز کس کی ہے؟ وہ سنی کی نماز ہے جو محمد رسول اللہ کی محبت میں سرشار ہو کر نماز پڑھے، نماز اس کی ہے، کیونکہ ایمان اسی کے پاس ہے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ محبت کا نام ہی ایمان ہے، سرکار کی محبت، سرکار کا عشق، یہی ایمان ہے۔ اور جو اس کے علاوہ جو چلتے ہیں وہ دوسروں کی راہ ہے، اور ان کا رد کرنا اور ان پر بار بار سنیوں کو ان کے بارے میں بتانا۔ کچھ لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ اب ایسا کرا جائے کہ بھئی نماز کے بارے میں بتائیے، حدیث کے بارے میں بتائیے، اور ہر جگہ آپ لوگ رد کرتے ہیں تو رد نہ کریں۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ نماز ہی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی بارگاہ کے وصول کا طریقہ جو بتایا تو اس میں ہم کو تعلیم فرمایا، تو ہم کو تعلیم فرمایا، کیا فرمایا کہ ہم سے عرض کرو۔ کس طرح عرض کرو؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تجھی کو پوچھیں اور تجھی سے مدد طلب کریں۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو سیدھا راستہ چلا، جماعت کے ساتھ میں، جماعت کے ساتھ میں، اور کوئی اگر اس کو بدلنا چاہے گا تو بدل نہیں سکے گا۔ اور کس کا راستہ؟ راستہ کس کا؟ سیدھا راستہ کس کا ہے؟ قرآن ہی بتا رہا ہے۔ قرآن ہی سے پوچھو جن پر تیرا انعام ہوا۔ انعام والے کون ہیں؟ وہ شمر نہیں ہے، وہ یزید نہیں ہے، وہ حامان نہیں ہے، وہ شداد نہیں ہے، وہ یہ بولی بولنے والے جو یہ بھی ٹھیک وہ بھی ٹھیک، ان کے ساتھ میں ہو جاؤ، ان کے ساتھ مل جاؤ، یہ ان کا راستہ سیدھا نہیں ہے۔ سیدھا راستہ ان کا بھی نہیں ہے جو یہ کہتے ہیں قبر میں مسلک نہیں پوچھا جائے گا، جو یہ کہے کہ قبر میں مسلک نہیں پوچھا جائے گا۔ ارے قبر میں مسلک جو پوچھا جائے گا، جب جائے گا بندہ تو اس میں سارا سوال ہوگا، تو اس میں پوچھا جائے گا، اللہ کے بارے میں سوال ہوگا، تیرا رب کون ہے بتا دے گا، دین کیا ہے بتا دے گا، پھر نقطے کا سوال ہوگا۔ یہ نقطے کا سوال کیا ہے؟ ان کے بارے میں کیا کہتا تھا، ان کے بارے میں کیا کہتا تھا؟ تو پھر محمد رسول اللہ کے کلمہ پڑھنے والے سنی مسلمان جو بزرگان دین سے وابستہ ہیں وہ تو کہہ دیں گے یہ محمد رسول اللہ ہے، میں نے ان کا کلمہ پڑھا اور میں نے ان کا کلمہ پڑھا ہے، اب ان سے پوچھو کہ میں کون ہوں۔ ہم چاہنے والے غلام ہیں، اور منافق کہے گا ہاں لا ادری، میں نہیں جانتا، میں نہیں جانتا۔ اعلیٰ حضرت نے یہ فرمایا تھا کسی اور وقت کے لیے، رخصت قافلہ کا شور غش سے ہمیں اٹھائے کیوں،
सोते हैं उनके साए में, कोई हमें जगाए क्यों। सुन्नी बता देगा तो उससे कहा जाएगा सो जा, ऐसे सो जा जैसे दुल्हन सोती है, दूल्हा सोता है। जब उसका जगाने वाला आएगा, बुलाने वाला आएगा, तब वो जागेगा और मुनाफिक को कयामत तक उसको मार पड़ती रहेगी। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको मसलके अहले सुन्नत वल जमात पर, मसलके आला हजरत पर कायम रखे और मसलके आला हजरत के नाम पर कुछ लोग इसको भी समझने की जरूरत है कि मसलके आला हजरत क्या है, मसलके आला हजरत क्या चीज है। तो मसलके आला हजरत यह है कि उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से काम। उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। और मसलके आला हजरत क्या है, मसलके आला हजरत यह है कि सुलह कुल्ली नबी का नहीं सुन्नी हो। सुभान अल्लाह। सुन्नी मुस्लिम है सच्चा नबी के लिए। तो हमें और आपको चाहिए ये कि जो मसलके आला हजरत है, जो सच्चा मसलक, और ये ऐसा कि सहाबा इकराम से लेकर अब तक, गौस अगवास से लेकर अब तक वही दीन आला हजरत को दीन की खिदमत के सिले में गौस आजम की वसीले से ये मिला कि आज अल्लाह का दीन, मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन आज उनके नाम से, उनके शहर से पहचाना जाता है। बेशक। तो हम सबको अल्लाह तबारक व तआला मसलके आला हजरत पर सख्ती से कायम रखे और उसी पर हमारा हश्र फरमाए। आमीन। उसी पे मैं आ रहा था। क्या कर रहे हैं? तो हम सबको चाहिए बहुत इत्मीनान से ये बात सुन ले, ताज शरिया का पैगाम, ताज शरिया जिंदगी भर वो दर्स देते रहे और ये बता के गए कि, और उनकी वसीयत कि जो जमीन के ऊपर हैं और जो जमीन के अंदर चले गए, हक्कानियत का दर्स देते देते, सच्चाई का दर्स देते देते जो दुनिया से चले गए हमारे बुजुर्ग, अब जमीन के ऊपर वाले उसी तौर पर जांचे जाएंगे। देखा जाएगा कि वो अपने बुजुर्गों के मसलक पर हैं या नहीं हैं। अगर बुजुर्गों के मसलक से हटे हुए हैं तो उनसे किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं। हमारे लिए हमारे बुजुर्ग ही काफी हैं। इसीलिए फरमाया आला हज़रत ने, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राह खुदा, वो क्या बहक सके जो ये सुराग लेके चले। और जो पिया को भाई अख्तर वो सुहाना राग है, जिससे ना खुश हो पिया वो रागनी अच्छी नहीं। तो बहुत सारी तंजीमें और बहुत सारे लोग आपको, आपके पास आएंगे, आपको अपने अपने तौर पर बताएंगे, लेकिन सही दीन और सच्चा दीन वो क्या है, वो मसलके आला हजरत है। और मसलके आला हजरत मैंने आपको बहुत शॉर्ट में ये बताया कि उनसे और ऐसों से आपको बचना है। बहुत सारी तंजीमें अलग अलग नाम से, अलग अलग रूप धारण करके, आज किसी नाम से, कल किसी नाम से, कल किसी रूप में वो आएंगे। लेकिन हमें आपको चाहिए ये कि हम पहले जांच लें, देख लें, और जो बुजुर्गों की तालीमात हैं उस पर वो हैं या नहीं हैं। बुजुर्गों की तालीम से अगर हटे हुए हैं तो फिर उनसे हमारा किसी किस्म का कोई बेशक हक है, हक है। और जिंदाबाद। और ताज शरिया ने जिसके बारे में, जिस तंजीम के बारे में जो फरमाया, तो दो तंजीमें हैं, दावत इस्लामी और सुन्नी दावत इस्लामी। इनके बारे में अलल ऐलान ताज शरिया ने
فرمایا کہ یہ مسلک اعلیٰ حضرت کے مبلغ نہیں ہے، ان سے اعتراض کرو۔ للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے، شیر کی للکار ہے۔ زندہ باد۔ درشی پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ اللہ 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 اللہ۔ زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، اللہ اللہ اللہ۔ زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی، نبی کے لیے۔ واللہ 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 واللہ۔ نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے۔ واللہ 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 واللہ۔ عیش کر لو یہاں منکرو 4 دن، عیش کر لو یہاں منکرو 4 دن، مر کے ترسو گے اس زندگی کے لیے۔ واللہ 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 واللہ۔ مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے، مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے، ایک پہچان دین نبی کے لیے۔ واللہ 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 واللہ۔ مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو، مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو، زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے۔ واللہ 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 واللہ۔ صلح کلی نبی کا نہیں سنیو، صلح کلی نبی کا نہیں سنیو، سنی مسلم ہے سچا نبی کے لیے۔ واللہ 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 واللہ۔ اکبر قادری خلد میں چل دیا، اکبر قادری خلد میں چل دیا، خود واہ ہے ہر ایک قادری کے لیے۔ واللہ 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 واللہ